ڈالر جلا رہے ہیں تو میں نے بھی حصہ لینے کے لیے میں بھی آیا ہوں ڈالر جلانے کے لیے، کیونکہ یہ ہماری جو پاکستانی عوام روپیز ہیں وہ ہمارے لیے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، یہ ڈالر ہمارے غلام ہیں، ان کو آگ لگایا ہے، ان سب کو پاؤں کے نیچے دے دیں، یہ ہمارے جو عوامی ہیں ان کو اب یہ پاکستانی ہیں، ان کو آپ کو اپنے پاس رکھنا چاہیے، ان کو آپ کسی کو نہیں کرنا۔